احتجاج بھی تھے، بکریاں بھی احتجاج بھی تھے کہ ہمارا دودھ ختم کر دیا انہوں نے، ہمارے انڈے ختم کر دیے انہوں نے، اتنا کاروبار زیادہ ہو گیا کہ سب کچھ بک گیا۔ بہرحال میں اپنے کوسچن کی طرف آتا ہوں، بہرحال میں اپنے کوسچن کی طرف سی کرنا چاہوں گا اس سوال کے جواب کی، اس کے کلیریفیکیشن میں دینا چاہوں گا۔ یہاں پہ جناب والا پیج نمبر، یہ جو تفسیر انہوں نے ہمیں دی ہے کوسچن کی، اس کی عبدالخالق صاحب آپ بھی دیکھ لیں، اس کے پیج نمبر ہے 66، سیریل نمبر ہے 103۔ اس میں جناب والا میرے نام سے انہوں نے دیا ہے کہ ایم پی اے اختر حسین لانگو کو سامان دیا گیا ہے۔ جناب والا اس میں میں اس کو تھوڑا سا کلیریفائی کر دوں، پھر میں اپنے ضمنی پہ آ جاؤں گا۔ اس میں ہوا یہ تھا کہ 2018 میں اسی فلور آف دی ہاؤس میں ہم نے کچھ احتجاج ریکارڈ کروایا تھا کہ ہمارے حلقوں میں اسپورٹس مینوں کو نہیں ملا ہے۔ منسٹر صاحب نے مجھے کہا کہ آپ اپنے اسپورٹ، آپ کے جتنے کلبز ہیں، جتنی ٹیمیں ہیں، ان کا ایک لسٹ، ہم نے 2019 کے لیے ان کو لسٹ دیا۔ اس لسٹ کے مطابق سامان جب آئے تو ہمارے اس لسٹ کے مطابق انہوں نے سامان الگ کیا، لیکن وہ ہم نے لیے نہیں، وہ ڈی جی اسپورٹس صاحب کے آفس میں پڑے تھے۔ میں نے پھر منسٹر صاحب کو فون کیا کہ آپ آئیں ان کو تقسیم کرتے ہیں، منسٹر صاحب اویلیبل نہیں تھے، ان کے بھائی کی طبیعت صحیح نہیں تھی، کراچی میں تھے، قادر نائل صاحب گواہ ہیں، ان کو پھر میں نے یہاں اسمبلی میں بھی بتایا، پھر میں نے ان کو فون بھی کیا، وہ بھی مصروفیت کی وجہ سے نہیں آ سکے، لیکن وہ سامان مجھے نہیں ملے جناب اسپیکر، نہ میں وہ لے کر گیا ہوں۔ وہ سامان ڈی جی اسپورٹس کی موجودگی میں اسٹیڈیم میں، وہاں پہ یوتھ افیئرس کا جو آڈیٹوریم ہے، وہاں پہ تمام ٹیموں کو بلا کر ان سے پیڈ پہ ریسیونگ لی گئی، ان ٹیموں سے پیڈ کے اوپر ان سے ریسیونگ لے کر، ہم نے وہ ٹیموں کے حوالے کے، اور اس موقع پہ ڈی جی اسپورٹس صاحب خود موجود تھے۔ سامان اسٹیڈیم سے یا ان کے آفس سے کوئی نہیں لے کر گیا، ان کے آفس میں ہی پڑے رہے۔ ٹیموں کو ہم نے وہاں اسٹیڈیم میں ہی بلایا، اسپورٹس کے آفس میں، وہیں پہ ان کے پیڈ پہ ریسیونگ لے کے سامان ڈائریکٹ ان ٹیموں کے حوالے کی گئی۔ اس میں میرے نام سے دیے گئے، تھوڑا سا میں اس لیے تصحیح کرنا چاہ رہا تھا۔ صحیح، آپ صحیح، ہم نے تو ٹیموں کو دیا ہوا ہے، لیکن ٹیمز مختلف ٹیمز کے اس کے اوپر شاید آپ کی بھی سفارش ہوا ہوگا۔ نہیں نہیں عبدالخالق صاحب، میں پورا ایک لسٹ ہے جس میں میں آپ کو بتاتا ہوں، ٹیمیں تو زیادہ تر آپ کی کانسٹیٹیوئنسی سے ہوا ہوگا نا۔ میں وہی آپ کو، میں صرف کلیئرفیکیشن، میں اس سے انکاری نہیں ہوں کہ نہیں ملا ہے ان کو، میں کچھ اور کہہ رہا ہوں۔ ہمارے ٹریجری بینچز کے بہت سارے دوست جو ایک آرڈر ان دا ہاؤس، عبدالخالق ہزارہ صاحب، اختر حسین لانگو صاحب، آپ چیئر، دونوں سینئر بندے، بار بار کہنا مناسب نہیں لگتا، آپ چیئر کو ایڈریس کریں۔ میں آپ کو سر ایڈریس کر رہا ہوں کہ تھوڑی سی میں، چونکہ جواب ریٹرن میں آیا، یہ ریکارڈ کا حصہ بنے گا، اس لیے میں تھوڑا سا اس کی وضاحت کر رہا تھا۔ یہ پیج نمبر 66 آپ نکال لیں جناب والا، اور سیریل نمبر ہے 103۔ نہیں نہیں، میں تفصیل بھی بتاتا ہوں کہ کیا کیا چیزیں میری سفارش پہ اٹھی۔ لانگو صاحب، اس میں میرے خیال سے مزید بیس کی ضرورت نہیں، آپ حلقے میں لوگوں کو مل گیا اسپورٹس کا سامان؟ نہیں، وہ مل گیا سر، 50 جب مل گیا پھر کیا فرق پڑتا ہے؟ 50 سیٹ فٹ بال کے چلیں چلیں، بس مل گیا، ٹیموں کو ملے ہیں، یونیفارم کے، یہ پوری تفصیل اس میں دی ہے، اور اس سے مجھے انکار نہیں، وہ ملے۔ چلیں، اچھی بات ہے۔ ابھی اگلے سوال کی طرف، میں کہہ رہا ہوں کہ اس میں صرف یہ ٹائٹل جو دیا ہوا ہے کہ اختر حسین لانگو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، یہ کل کوئی سمجھے گا کہ یہ سامان سارا اختر اپنے گھر لے گیا، تو میں اس لیے میں نے وضاحت کر دی کہ وہ ڈی جی اسپورٹس کی موجودگی میں ان کے ہاتھ سے لوگوں کو ڈائریکٹ گئی ہیں، وہ مجھے نہیں ملی۔ اپنے سوال نمبر جناب والا، اس میں اب میں اپنے زمینی کی زیر، میں اپنے زمینی کو ایک جناب والا، میں 4 سال کا، میں نے ان سے پوچھا تھا، جو میرا کوسچن پڑھ لے، میں نے 4 سال کی تفصیلات مانگی تھیں، چونکہ باقی لوگ وہ یہاں پہ آئے نہیں، ان سے ہم پوچھیں بھی تو جواب شاید اس طریقے سے نہ آئے۔ میں عبدالخالق صاحب کی ٹینور کا پوچھتا ہوں 2018 اور 19 میں۔ جناب والا، 2018 کی جو ڈسٹرکٹ وائز انہوں نے تفصیلات دی ہیں، ذرا اس پہ تھوڑا سا غور کر لینا۔ کوئٹے میں اب جیسے میں ایم پی اے، میرے نام سے انہوں نے دیا، یہ ایک نمبر ہے، میں اس میں کل 50 فٹ بال ٹیمیں ہیں جن کو عبدالخالق صاحب یونیفارم آپ نے دیا ہے، اس میں کوئی 10 کے قریب کرکٹ ٹیمیں ہیں، اس میں کراٹے کی ٹیمیں ہیں، اس میں جو ہے آپ کا باقی اسپورٹس کے، بیڈمنٹن کے ہیں، ریکٹس ملے ہیں لوگوں کو۔ اب یہ پوری تفصیل پہ اگر ہم چلے جائیں، یہ سیریل نمبر بہت زیادہ پہ چلا جائے گا، لیکن جو اس طرح کے 9 MPAs ہیں، ان 9 MPAs کو بھی اسی طرح ان کے نام سے بھی سامان لکھے ہوئے ہیں، لیکن کوئٹے کو جو ملے ہیں وہ 188 لوگوں کو سامان ملا ہے، جبکہ ڈسٹرکٹ شیرانی میں صرف ایک ٹیم کو ایک سیٹ فٹ بال کی وردی کا ملا ہے، جس میں 12 دانے یونیفارم ہیں،
ٹھیک ہے نا، اور زیارت کو صرف تین ملے، موسیٰ خیل آپ کا اپنا ڈسٹرکٹ ہے جناب والا، اس میں صرف تین ٹیموں کو یونیفارم ملا ہے، قلعہ سیف اللہ میں صرف ایک کو ملا ہے، بارکان سردار عبدالرحمن صاحب کے ڈسٹرکٹ میں صرف ایک سیٹ فٹ بال کے یونیفارم بھیجا گیا ہے، ڈیرہ بگٹی ڈسٹرکٹ کو ایک سیٹ ملا ہے، کولو ڈسٹرکٹ کو دو سیٹیں ملی ہیں، لورلائی کو ایک سیٹ ملا ہے، پنجگور کو ایک سیٹ ملا ہے، گوادر کو ایک فٹ بال، ایک فٹ بال کی ٹیم کو یونیفارم کا سیٹ ملا ہے، ان کو باقی جوگرز نہیں ملے ہیں، ان کو ٹریک سوٹس نہیں ملے، تفصیل اس میں ریٹرن میں موجود ہے۔ یہ ہو گئی 2018 کی، اب جناب والا آتے ہیں 2019 پہ۔ 2019 میں بھی قلعہ عبداللہ ایک سیٹ فٹ بال کے ملے ہیں ان کو، ہرنائی ایک ٹیم کو ملا ہے، نصیر آباد ایک ٹیم کو ملا ہے، موسیٰ خیل آپ کا ڈسٹرکٹ ہے جناب والا، چھ ٹیموں کو ملی ہیں، گوادر پھر ایک ڈسٹرکٹ جس جو سی پیک کو جواز فام کرتا ہے جو ڈسٹرکٹ، اس ڈسٹرکٹ کی فٹ بال کی اسپورٹس کے حوالے سے بھی صرف ایک ٹیم کو ایک سیٹ دیا گیا جناب والا، 2018 میں بھی ایک سیٹ، 2019 میں بھی ایک سیٹ، اور باقی زیارت کو دو، خضدار کو ایک۔ پوری تفصیل میں نے نہیں لکھی۔ اچھا، اس میں بھی کوئٹہ ڈسٹرکٹ کو، اس میں بھی جناب اسپیکر، جناب اسپیکر اس میں بھی ایک منٹ جناب، اس میں بھی جناب والا 2019 میں بھی فائدہ تو آپ نے اٹھایا ہے اختر جان، ایک منٹ عبدالخالق بھائی آپ کے اور احمد نواز کو، کوئٹے کو جو ملے ہیں جناب والا، کوئٹے کو بھی ملے ہیں 257 ٹیموں کو سیٹ ملے ہیں، جس میں ہم ایم پی ایس کے کھاتے میں اب میرا ایک نمبر ہے، سیریل نمبر 103، یہ 257 سیریل ہے، ایک منٹ، اب سیریل نمبر 103 میں جو میرے کہنے پہ ملے ہیں وہ 50 ٹیمیں وہ ہیں، اگر ان کو شامل کر لیں تو یہ 1000 ٹیموں سے زیادہ بنیں گی کوئٹہ میں، 1000 ٹیموں سے زیادہ بنیں گے جناب اسپیکر کوئٹہ ڈسٹرکٹ کا، اور باقی ڈسٹرکٹ میں ایک ایک ٹیم کو ملا ہے۔ تو میں جناب والا اس تقسیم کے طریقہ کار اور اس کے فارمولے کے بارے میں ذرا دیکھیں، انہوں نے سوال پوچھا ہے، سوال کا جواب ان کو ملا ہے، آپ ایک منٹ بنیادی بات کا آپ ہے کہ میں تو تقریباً دو مہینے یہاں پہ نہیں تھا، دو محرم سے میں گیا تھا، 40ویں پہ جو ہے میں کوئٹہ پہنچا ہوں، لیکن اس کے باوجود جو ٹیمیں جنہوں نے ایکسس کیا ہے، جو آئے ہیں ان کو ملا ہے، ہر ضلع میں مطلب ہم نے کوشش یہ کی ہے، یہ ضلع وائز وہ نہیں ہوا، ہم نے کوشش کی ہے، ڈی جی صاحب نے بھی یہ کوشش کی ہے کہ جو فٹ بال سے ریلیٹڈ ہے، جو کلبز وغیرہ ہے جنہوں نے پہلے اپروچ کیا ہے ان کو ملے، تو وہ تقسیم بندی اس طرح نہیں ہوا ہے کہ کوئٹہ کو اتنا ملنا چاہیے، فلاں کو اتنا ملنا چاہیے، نہ کسی اور جگہ پہ۔ نہیں، عبدالخالق ہزارہ صاحب آپ ایک سینئر پولیٹیشن ہیں، ہمیں آپ سے ایک منٹ، اور 2018 کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں، 2018 کے حوالے سے جب ہم نے چارج لیا اس وقت سارے سامان ہم سے پہلے کیا ہوا ہے، اور دوسری بات یہ کہ ہر خالصہ میں آپ نے ہر ڈسٹرکٹ میں، آپ ایک منٹ اس کو جواب دیں، 18-19 کا بتا رہا ہوں، 18-19 جب میں آیا سامان گیا ہوا تھا، سامان مجھ سے پہلے تقسیم ہوا تھا، میں نے ستمبر 2018 میں جب چارج سنبھالا مجھ سے پہلے سامان تقسیم ہو چکا تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہر ڈسٹرکٹ میں ایک اسپورٹس آفیسر ہے، میں اپنے ساتھیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ بھئی آپ اپنے اسپورٹس آفیسر کے ساتھ کیوں تعلق میں نہیں ہے، آپ ان کے ساتھ کیوں رابطے میں نہیں ہے، آپ ان کو کہے کہ بھئی جو ٹیمیں وہاں پہ کھیل رہے ہیں، جو ایگزسٹ کر رہے ہیں، تو آپ ان کی ہمیں بھجوا دیں، آپ آئے، آپ نے کیوں نہیں آیا، اختر لانگو صاحب نے سب سے پہلے مطلب ان کا حلقہ بھی تھا، ایوب اسٹیڈیم نزدیک بھی تھا، احمد نواز وہ ماشاءاللہ تیز بھی تھا، سب سے زیادہ ان کو ملا تھا، ان کے ٹیموں کو ملا تھا، اب بھی میں کہتا ہوں کہ ہر اسپورٹس آفیسر، میرا کوئسچن یہ تھا کہ کوئٹے کو اتنا زیادہ، میں ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ انہوں نے نہیں دیے، لیکن باقی ڈسٹرکٹس کا بھی تو حق ہے، خضدار کو ایک ٹیم کو ملا ہے جناب والا، گپلا ہوا ہے اس اسپورٹس کے سامان کے تقسیم میں،
اور یہ تو سوال نہیں ہے. نہیں نہیں جناب اسپیکر, میں کیا وزیر تہمت لگا رہے ہیں, کیا وزیر موصوف, کیا وزیر صاحب, آپ کو کہاں پہ گپلے ہوئے بولے کہ میں انکوائری کروں بھائی. جناب میں تو نہیں تھا, میں کہوں جناب اسپیکر, منسٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ میں نہیں تھا, میں آؤٹ آف اسٹیشن تھا, کوئی اس کا بھائی بیمار تھا. اس دوران ڈپارٹمنٹ میں آپ کے ڈپارٹمنٹ کے ڈی جی صاحب نے اس میں جو گبلا کیا ہے, ابھی آپ یقین کریں میرے حلقے کے ایک ٹیم کو بھی ایک سپورٹس کا سامان نہیں ملا ہے, اس کو نہیں ملا ہے. تو کیا آپ ڈی جی کے خلاف انکوائری کنڈکٹ کریں گے جنہوں نے اس گپلے میں حصہ لیا؟ نہیں میں گپلا اس کو نہیں مانوں گا. جنہوں نے جو ہے نا اپنے من پسند لوگوں کو دیا, کیا آپ اس کے خلاف انکوائری کریں گے؟ من پسند کا کیا مراد ہے, اختر لانگو من پسند ہے؟ نہیں نہیں میں دیکھو, میں آپ منسٹر ہو, آپ نے آپ خود مان رہے ہو کہ میں نہیں تھا, میرے غیر حاضری میں انہوں نے فائدہ اٹھایا. نہیں فائدہ میں نے نہیں کہا, میں نے اس طرح نہیں بولا, میں نے کہا ہے کہ میں نہیں تھا. جو اسپورٹس کلبس, جو اسٹیشنز, وہ کلبس جو ایگزسٹ کر رہے ہیں, رجسٹرڈ کلبس تھے جو کام کر رہے تھے, وہ آ گئے اپنا سامان لے کے. نہیں میں نے اسپیکر صاحب, کیا منسٹر صاحب یقین دیانی کرائیں گے کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا؟ انشاءاللہ تعالی نہیں ہوگا. اسپورٹس میرے دور میں بہت زیادہ ترقی کرے گا, آپ لوگوں کے دور میں تو نافذ ہو چکا تھا. شکریہ. اسپورٹس ایک نوٹ شعبہ تھا, آج کے بعد انشاءاللہ پورے بلوچستان میں ایونٹس ہوگا.